تمام اہل اسلام، تمام مومنین حضرات، سادات و اعظام اور امت محمد اگے گزارش ہے کہ 17 محرم 24 جولائی دی اج دی مجلس دا باقاعدہ آغاز کیتا جا رہا ہے۔ تمام مومنین اگے گزارش ہے، تمام انتظامیہ اگے گزارش ہے، گھراں وچ بیٹھے مہماناں اگے گزارش ہے اور میزباناں اگے گزارش ہے کہ جس مقصد دے واسطے دنیا آئی ہے ثانیہ زہرا نوں پرسا دین واسطے، اس مقصد دی خاطر بارگاہ وچ تشریف لے آو۔ مجلس دا باقاعدہ آغاز کیتا جا رہا ہے۔ اج دی مجلس دی ابتدا حدیث قصاتو سید زادہ خطیب آل محمد، خطیب القائم مسجد جناب قبلہ علی عمران صاحب، حدیث قصاتو مجلس دی ابتدا انشاءاللہ کر رہے نے۔ انہاں تو بعد انشاءاللہ ملک دے نامور علماء و ذاکرین انشاءاللہ خطا فرمان گے۔ برائے خوشنودی محمد و اہل بیت محمد بلند تر صلوات اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جتنے برادران باہر تشریف فرمانے، انہوں کی گزارش ہے کہ مجلس اعزاز باقاعدہ شروع ہو گئی ہے، اندر تشریف لے آو، مجلس اعزاز باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمۃ الزہرا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ ببعض الایام فقال السلام علیک، فقلت علیک السلام، قال انی اجد فی بدنی ذوقا، فقلت له اعوذک باللہ یا بتاہ من الذوق، فقال یا فاطمہ تؤذینی بالکساء الیمانی، فقد تینی بہی و اتیتہ بالکساء الیمانی، وصرت انظر الیہ و اذا وجهه یطلع لعوق عنہ البدر فی لیلۃ تمامہ و کمالہ، فما کانت الا ساعۃ و اذا بولدی الحسن قد اقبل و قال السلام علیک یا امہ، فقلت وعلیک السلام یا قرۃ عینی و ثمرۃ فؤادی، فقال یا امہ انی اشم عندک راحیۃ طیبۃ کانہا راحیۃ جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فقلت نعم ان جدک تحت الکساء، فاقبل الحسن نحو الکساء و قال السلام علیک یا اللہ یا رسول اللہ تعزل یا ندخل ما قل تحت الکساء، فقال وعلیک السلام یا والدی صاحب حوزی قد زدت لک فدخل معه تخت الکساء، صلوات بر محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ فما کانت الا ساعۃ و اذا بوالدی الحسین قد اقبل و قال السلام علیک یا امہ، فقلت علیک السلام یا والدی یا قرۃ عینی، و ثمرت فؤادی، فقال لی یا امہ انی اشم عندک راحیۃ طیبۃ کانہا راحیۃ جدی رسول اللہ، فقلت انی نعم ان جدک وہا قطع تخت الکساء، فقدنی الحسین نحو الکساء، وقال السلام علیک یا جدہ، السلام علیک یا من اختارہ اللہ، اتان لی ان اکون معکم الکساء تخت الکساء، فقال وعلیک السلام یا والدی شافی امتک اذنت لک فدخل معهما تخت الکساء، فاقبل عند ذالک ابو الحسن علی ابن ابی طالب، وقال السلام علیک یا بنت رسول اللہ، فقلت وعلیک السلام یا ابو الحسن یا امیر المومنین، فقال یا فاطمہ تو انی اشم عندک راحیۃ طیبۃ راحیۃ ان تو اخی و ابن امی رسول اللہ، فقلت نعم ہا ہو و ما والدیک تحت الکساء، فاقبل عنی علی نحو الکساء، وقال السلام علیک یا رسول اللہ تعزلنی ان اکون معکم تحت الکساء، قال له وعلیک السلام یا اخی وسیی و خلیفہ دی و صاحب لوائی قد زنت، فدخل علی تحت الکساء، صلوات بر محمد و علی صلی علی محمد و آل محمد۔ ثم آتیت نحو الکساء، فقلت السلام علیک یا بتاؤ یا رسول اللہ تعزلنی
ان اقون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنت يا بنت يا قد سند لك فدخلت تحت الكساء الصلوات برحم محمد وال محمد فلما اقتبلنا جميعا تحت الكساء اخذ رسول الله بطرف الكساء وامي بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وحامد لحمهم لامي ودمهم ومن يلمني ما يلمهم ويحزنني ما يحزنهم من حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن احبهم انهم مني وانا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحماتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وعذب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلوات محمد وآل محمد فقال قال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات اني ما خلقت السماء مبنية ولا ارض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزدية ولا فلكا يدورا ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا في محبت هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الامين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم اهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وابوها وبالها وبنوها فقال جبرائيل ربي اتعذني ان احبط الى الارض لاكون معهم سادسا فقال الله نعم قد اذنت لك فهبط الامين جبرائيل وقال السلام عليك رسول الله العلي الاعلى يقرا قصه ويخصك بالتحيه والاكرام ويقول لك وعزتي وجلالي اني ما خلقت السماء مبنيه ولا ارض مدهيه ولا قمرا منيرا ولا شمس مزيه ولا فلكا يدورا ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا لاجلكم ومحبتكم وقد اذن لي ادخل معكم فهل تاذن يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا امين وهي الله نعم قد اذنت لك فهبط فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي ابي ان الله قد اوحى اليكم يقول انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا صلوات فقال علي لأبي رسول الله يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله وقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا في هذا محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعة المحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام عزم الله فزنا وفاز شيعة رب الكعبة فقال إن أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا في هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيهم جمع من شيعة المحبين وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام عزم الله فزنا وكذلك شيعتنا فاعزوا في الدنيا والآخرة ورب القعبة صلوات بر محمد وآل محمد مل کے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت مل کے محمد والے محمد صلوات پڑھ دیو اللہم صلی علی محمد والے محمد دعا ہے کہ خالق کائنات محمد والے محمد کا صدقہ آپ تمام برادران کا اس مقام پہ بیٹھنا بانیان مجلس کا یہ صف عذاب بچھانا تمام برادران کی کاوش جتنے برادران نے حصہ لیا ہے اپنی پاک بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے مالک اس مجلس ذا کا جتنے بانیان اس دنیا میں نہیں ہیں مالک محمد و آل محمد کا صدقہ اس کا اجر و ثواب ان کی رواح مقدسہ کو اسال فرمائے مالک محمد و آل محمد کا صدقہ فردن فردن جتنے برادران نے اس عزاداری میں حصہ لیا ہے اس عزاداری میں کسی بھی سلسلے میں تعاون کیا ہے مالک ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے رزق حلال رزق وسیع نصیب فرمائے بیرون ملک مقیم جتنے ہمارے برادران جنہوں نے اس مجلس عزا میں تعاون کیا ہے مالک ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اس بستی کے وہ برادران جو بیرون ملک مقیم ہیں مالک ان کی مشکلات کو حل فرمائے یہاں بیٹھے ہوئے حاضرین کے دلوں میں جو بھی شرعی حاجات ہیں مالک قبول و منظور فرمائے مالک سب کی پریشانیاں دور فرمائے اس بستی پر رحم و کرم فرمائے اس بستی میں رہنے والوں کو اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے
علی اور حیدر کی جو بھی مشکلات ہیں مالک محمد و آل محمد کا صدقہ دور فرمائے۔ مالک حیدر آباد اسپین میں مقیم ہمارا بھائی بہت تعاون کر رہا ہے، رضی بھائی بہت تعاون کر رہے ہیں، مالک سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ مالک محمد و آل محمد کا صدقہ بیمار مومن و مومنات کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، بالخصوص میں بیمار ہوں، میرے والد بزرگ بیمار ہیں، پھپھو بیمار ہیں، سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ مالک محمد و آل محمد کا صدقہ ہم سب کو اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے، ہم سب کو مل جل کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مالک نیک شرعی حاجات کو قبول و منظور فرمائے۔ پورا سال جتنے برادران و خواخران میرے ذمے دعائیں لگاتے ہیں، سب کی دعاؤں کو پورا فرمائے۔ مالک امام زمانہ عجل اللہ فرج شریف کا ظہور جلد از جلد فرمائے، ان کے آنے سے پہلے صحیح معنی میں شیعہ اثناشری بننے کی توفیق عطا فرمائے، سیرت محمد و آل محمد پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، دامن چہاد معصومین سے متمسک ہونے کی توفیق عطا فرمائے، محمد و آل محمد کی سیرت پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن پڑھنے اور قرآن پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ مالک ہماری دعاؤں کو مستجاب فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ دعاؤں کے قبولیت کے لیے مل کے صلوات پڑھ دیں۔ صلی نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت۔ آج آ جاؤ بس، یزیدیت بل کے صلوات پڑھ دیو محمد والا۔ مجلس دی قبولیت واسطے بلانتا صلوات۔ برائے خوشنودی محمد و اہل بیت محمد بلانتر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آلہ۔ ذاکر زین عباس جیون پہنچ چکے نے، مدثر عباس جعفری آپ منڈی باولدین پہنچ چکے نے۔ انشاءاللہ مجلس دی ترتیب ذاکرین دے حساب نال چلدی رہے گی۔ مجلس دے اوائل وچ میں ناظم حسین قریشی کے گزارش کراں گا کہ وہ اپنی ڈیوٹی پیش کرن، اس طریقے نال جڑا ٹائم ملے گا وہ مطابق انشاءاللہ ڈیوٹی جاری رہے گی۔ جڑے بیٹھے ہو صلوات پڑھو۔ اللہم صل علی، ماشاء اللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ، ایک اونچی آواز صلوات پڑھو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، اہل بیت دشمن تے لعنت، دوواں جہان دی سین دے دشمن تے لعنت۔ اپنے زبانہ معتر فرماؤ، ایک دفعہ صلوات پڑھو۔ تجک سونے دبو ہے تے، وہ دروازہ کیڑا ہے؟ محمد والے محمد دا۔ تجک سونے دبو ہے تے، نگاہاں دیاں ویکھی، توں جھک سونے دے بوہے تے،
ਨਿਗਾਹਾਂ ਦੀਆਂ ਵੇਖੀ ਤੂੰ ਮੰਗ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਤੂੰ ਮੰਗ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਅਤਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਵੇਖੀ ਹਯਾ ਕਰੇ ਨਬੀ ਦਿਆਲ ਦਾ ਹਰਦਮ ਹਯਾ ਕਰੇ ਇਸ ਦਰਦੀ ਤੇ ਨਬੀ ਦਿਆਲ ਦਾ ਹਰਦਮ ਫਿਰ ਹੋਵੇ ਦਾ ਕਿਆ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀਆਂ ਬੰਦਿਆ ਹਯਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਵੇਖੀ ਬਿਠਾ ਕੇ ਕੋਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਕੋਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਕੋਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਤੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਵਫਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਵੇਖੀ ਤੂੰ ਝੁਕ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜੋੜ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਬੀਬੀ ਦਾ ਬੇਜੋੜ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆ ਗਈ ਹੋਏ ਉਦੋਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਬਸਤੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਆਖਣ ਉਹ ਬਹਿਣ ਬਾਗੀ ਦੀ ਆ ਤੇ ਅੱਜ ਲੈ ਲੋ ਬਦਲੇ ਇਹ ਜੰਗ ਬਦਰ ਵਾਲੇ ਔਲਾਦ ਅਲੀ ਦੀ ਆ ਗਈ ਉਹ ਲੱਥੀਏ ਜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀ ਬਦਲ ਫਜ਼ਾ